بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل سنت حبیب۔ آج میں آپ کے سامنے قرآن مجید کی 90 نمبر سورت، سورۃ البلد کے فضائل اور اس کے فوائد کو بیان کروں گا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے سورۃ الفجر کے فضائل اور اس کے برکات کو بیان کیا تھا، تو سورۃ البلد کے بھی بہت سے فضائل ہیں، چند میں آپ کے سامنے آج کی اس ویڈیو میں بیان کروں گا۔ نمبر 1، گردے کے درد سے آرام کے لیے۔ جو شخص درد گردہ کا مریض ہو، وہ اگر روزانہ باوضو سورۃ البلد 11 مرتبہ پڑھ لیا کرے تو انشاءاللہ تعالی درد گردہ کی تکلیف سے آرام پائے گا۔ اگر 11 مرتبہ درد گردہ کے مریض کو پانی پر دم کر کے پلایا جائے تو انشاءاللہ تعالی اس سے بھی بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور اسی طرح کسی شہر میں داخلے کے وقت عزت پانے کے لیے، جب کسی شہر میں داخل ہونے کا ارادہ ہو تو باوضو 1 مرتبہ سورۃ البلد کو پڑھ لیں، انشاءاللہ تعالی اہل شہر اس کی عزت کریں گے اور اس کے ساتھ لطف اور مہربانی کریں گے، اور اس شہر میں وہ شخص امن اور امان کے ساتھ رہے گا۔ بہت ہی مجرب عمل ہے۔ اور اسی طرح جس بچے کے دانت نکل رہے ہوں، کیونکہ جب بچے کے دانت نکل رہے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ تکلیف کا زمانہ ہوتا ہے اس کے لیے، تو اس کے لیے بھی اس سورت کے اندر بہت ہی مجرب عمل رکھا گیا ہے۔ وہ یہ کہ 3 مرتبہ سورۃ البلد کو شہد کے اوپر پڑھ کر دم کر دیں، اور وہی شہد اس بچے کے دانتوں اور مسوڑوں پر لگائیں، انشاءاللہ تعالی اس کے دانت آسانی سے نکلیں گے اور اس کو درد اور تکلیف بھی نہیں ہوگی۔ بہت ہی مجرب عمل ہے یہ بھی۔ اور اسی طرح مرغی کے مریض کے لیے، اگر کوئی مرغی کا مریض ہے، اس کو مرغی کے دورے لگتے ہیں، تو اس کے لیے بھی اس صورت کے اندر بہت ہی بہترین اور زبردست عمل ہے کہ 11 دفعہ سورۃ البلد کی تلاوت کریں اور پانی پر دم کر کے اس مرغی والے کو پلائیں یا اس پر دم بھی کر دیں، انشاءاللہ تعالی 11 دن یہ عمل کرنے سے 11 دن کے اندر اندر اس کے مرغی کے دورے خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ یہ بھی بہت ہی مجرب عمل ہے۔ اور اسی طرح اگر کوئی بچہ بہت زیادہ روتا ہے اور بلا وجہ روتا ہے، اس کے لیے بھی اس صورت کے اندر بہت ہی مجرب عمل رکھا گیا ہے۔ وہ یہ کہ 11 دفعہ سورۃ البلد کو پڑھیں اور بچے کے کان میں زور زور سے 11 مرتبہ پھونک مارے دونوں کانوں میں، اور شہد پر دم کر کے وہ شہد تھوڑا سا بچے کو چٹا دیں، انشاءاللہ تعالی جو بچہ بلا وجہ بہت زیادہ روتا ہوگا وہ رونا بند کر دے گا۔ تو یہ تھے سورۃ البلد کے بہت ہی مجرب اور مختصر سے فضائل جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں۔ ضرور پڑھیے گا، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کر دیں۔ چینل پر پہلی بار ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ہماری آج کی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔